बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद से एक ब्रेकिंग न्यूज़, धमाका खेज खबर के साथ बेनकाब न्यूज़ पर मैं हूँ अदील मिर्ज़ा। खबरें तो वैसे आज बहुत सारी हैं और सारी ब्रेकिंग न्यूज़ हैं। बहुत सारी खबरें तो आप सुन चुके होंगे। जिन दोस्तों के पास नहीं है, टीवी चैनल पर सामने नहीं बैठे हुए, अखबारात में तो सुबह खबरें छपनी हैं, वो खबरें भी मैं आपको दूंगा। उसकी हेडलाइन जो है ना, वो चौड़मियाँ खबरें जिन्होंने कहते हैं, चौड़मियाँ खबरें, वो मैं आपको दे दूंगा। डिटेल जो है ना उसकी, वो नीचे मेरे डिस्क्रिप्शन में मैं दे देता हूँ। जो खबरें मैं पढ़ता हूँ ना अपने वीलॉग में, डिस्क्रिप्शन में डिटेल के साथ वो खबर होती है, वहाँ पे आप जाकर देख सकते हैं। लेकिन इससे पहले मैं आप तमाम दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ, उनका जिन्होंने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया है, तवातर के साथ हमारे वीडियोस देखते हैं, अपने तबसरे करते हैं, अपनी राय देते हैं, कमेंट करते हैं। और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो अभी कर लें ताकि आप भी जुड़ जाएं बेनकाब न्यूज़ के साथ। धमाका खेज खबर जो देने जा रहा हूं आपको, वो है शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद से और है पार्लियामेंट हाउस से, कौमी असम्बली से। बड़ी ज़बरदस्त खबर है। लेकिन इससे पहले जो आज की हेडलाइन है, जो ब्रेकिंग न्यूज़ है, वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाहौर में जलसा की इजाजत मिल गई है, परमिशन दे दी है लाहौर की इंतजामिया ने। लेकिन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज़िले इंतजामिया लाहौर की तरफ से 21 सितंबर बरोज़ हफ्ता के लिए NOC जारी हो चुका है। मैं ज़िले इंतजामिया का मशकूर हूँ। मैं उनसे फर्दर दरख्वास्त करूँगा कि कल किसी किस्म की रुकावट खड़ी ना करे, ताकि अवाम जलसगाह तक बआसानी पहुँच सके और हम इस प्रोसेस को वक्त पे कंप्लीट कर सके। मेरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे वर्कर और सपोर्टरों से दरख्वास्त है, कल ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में फुरमन तरीके से इस जलसे में शिरकत करें। वहाँ पे होगा। इसमें कुछ शराइत भी रखी है इंतजामिया ने, जो टाइम को वो कैद करना चाहते हैं ना, कि इतने बजे से लेकर इतने बजे तक, ये इंतजामिया की तरफ से शर्त है। इसकी वजह मुझे समझ नहीं आई कि दुनिया में ऐसा कहाँ होता है कि जलसा हो रहा हो और उसको न टाइम में कैद किया जाए। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें वक्त में कैद नहीं किया जा सकता। पहले तो 2 बजे से लेकर 5 बजे तक बड़ा मुज़क्का खेज ये खबर जब हमारे पास पहुंची, ब्रेकिंग न्यूज़ थी, ताज़ा तरीन खबर। अभी जो इंतज़ामिया के साथ मुज़ाकरात चल रहे थे PTI के लोगों के DC ऑफिस में, वहाँ पर काफ़ी दोस्तों का रश भी था। और उस धक्कम पेल में जो हमें खबर बार मिली वो ये थी कि इजाज़त तो मिल गई है, लेकिन टाइम बड़ा थोड़ा देर है, सिर्फ 3 घंटे, 2 बजे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज़िले इंतजामिया लाहौर की तरफ से 21 सितंबर बरोज़ हफ्ता के लिए NOC जारी हो चुका है। मैं ज़िले इंतजामिया का मशकूर हूँ। मैं उनसे फर्दर दरख्वास्त करूँगा कि कल किसी किस्म की रुकावट खड़ी ना करे, ताकि अवाम जलसगाह तक बआसानी पहुँच सके और हम इस प्रोसेस को वक्त पे कंप्लीट कर सके। मेरे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे वर्कर और सपोर्टरों से दरख्वास्त है, कल ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में फुरमन तरीके से इस जलसे में शिरकत करें। मेरी आप सबसे अपील है, मेक श्योर करें कि आप 1 बजे जलसगाह तक पहुँचे, ताकि इस प्रोसेस को हम वक्त पे कंप्लीट कर सके। ये खान साहब की आवाज़ है। कल इस जलसे में शिरकत के लिए मेरी आप सबसे दरख्वास्त है, लाहौरियों से दरख्वास्त है, पंजाब के सारे लोगों से दरख्वास्त है कि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा शिरकत करें। आप सबका शुक्रिया। तीसरी बड़ी आम खबर थी, बानी PTI ने आज फिर मीडिया से गुफ्तगू की है। अडियाला जेल में समाअत हुई है, वो 190 मिलियन पाउंड केस वाली। आपको पता है वहाँ पे रोजाना समाअत हो रही है, आज भी वहाँ पर समाअत। उस मौका पर क्योंकि वहाँ पे कोर्ट रिपोर्टर गए होते हैं, बीट होती है उनकी, वो अपनी रिपोर्टिंग के लिए जाते हैं, तो इस मौका पर उन्हें भी गुफ्तगू करने का मौका मिल जाता है। आज फिर बानी PTI ने गुफ्तगू की है। उस वक्त इजाज़त नहीं मिली, जब वो गुफ्तगू कर रहे थे तब तक तो परमिशन नहीं मिली थी जलसे की। और इस हवाले से 5 बजे का टाइम लाहौर हाई कोर्ट की जानब से दिया गया था इंतज़ामिया को कि इन्हें इजाज़त दें या ना दें, ये 5 बजे तक फैसला करें। और अब इजाज़त चूँकि मिल गई हुई है, इससे पहले बानी PTI ने कहा था कि अगर हमें जलसा करने की इजाज़त ना दी गई तो मीनारे पाकिस्तान में एहतजाज होगा। यही जो जलसा है ये एक एहतजाजी तहरीक की शक्ल इख्तियार कर लेगा। ये गुफ्तगू आज उन्होंने की थी, ये भी डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। लेकिन जिस खबर
خبر کی جانب میں آپ کی توجہ مبذول کرانا چاہ رہا ہوں، وہ ہے شہر اقتدار اسلام آباد سے اور براہ راست پارلیمنٹ ہاؤس سے۔ پارلیمنٹ ہاؤس سے ایک پارٹی پوزیشن کی ایک لسٹ اویزا وہاں پہ ہوئی ہے، جو کہ سیکریٹریٹ کی جانب سے لگائی گئی ہے، قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کی جانب سے۔ کل جو خط لکھا تھا اسپیکر قومی اسمبلی نے الیکشن کمیشن کو، اس خط کی روشنی میں پارٹی پوزیشن واضح کی ہے۔ وہ پارٹی پوزیشن کیا ہے یہ پہلے آپ سن لیں، پھر آگے چل کر بات کریں گے کہ یہ سارا قضیہ ہے، یہ حکومت کرنے کا مقصد کیا ہے، یہ کیوں کیا ہے۔ اب جو حکمران جماعت ہے اس کی تو سیٹیں 110 ہی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کی 69، ایم کیو ایم کی 22، پی ایم ایل کیو کی 5، آئی پی پی کی 4، پی ایم ایل زیڈ ضیاء ان کی 1 ہے، باپ پارٹی کی بھی 1 ہے، نیشنل پارٹی کی بھی 1 ہے، مینگل گروپ کی 1 ہے، اور بی این پی کی مینگل پارٹی ان کی بھی 1 ہے، اور انڈیپینڈنٹ 1 ہے۔ یہ جو انڈیپینڈنٹ ہے وہ مسلم لیگ نون میں شامل ہو چکے ہیں، اور 8 ایسے آزاد امیدوار بھی ہیں جو نہ حکمران جماعت کے ساتھ ہیں اور نہ اپوزیشن کے ساتھ، وہ انڈیپینڈنٹ ہے، وہ اپنی الگ سیٹوں میں بیٹھتے ہیں۔ جو لسٹ وہاں پہ آویزاں ہوئی ہے وہاں پہ سنی اتحاد کونسل کی 80 سیٹیں ہیں، اور مولانا فضل الرحمان کی 8، اور اس میں کچھ آزاد لوگ بھی ہیں جو کہ تھے، وہ پی ٹی آئی کے امیدوار تھے، وہ انہیں الگ الگ، آپ کو پتہ ہے نا انتخابی نشان الگ الگ ملا تھا، لیکن وہ کسی جماعت میں ابھی تک شامل نہیں ہوئے، وہ بھی 8 لوگ ہیں، انہیں بھی آپ انڈیپینڈنٹ کہہ سکتے ہیں۔ انڈیپینڈنٹ اگر بریکٹ میں آپ پی ٹی آئی کر لیں وہ زیادہ 8 انڈیپینڈنٹ اور ہیں جو کہ آزاد جیت کے آئے تھے، جو پیور انڈیپینڈنٹ جن کو کہا جاتا ہے، وہ کسی جماعت میں شامل نہیں ہوئے، یہ 8 اور ہیں۔ اچھا، ایک تو یہ چیز ہے، دوسری یہ چیز ہے، یہ جو آج پارٹی پوزیشن واضح ہوئی ہے نا، اس سے قومی اسمبلی سے پاکستان تحریک انصاف کا صفایا ہو گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا اب پارلیمنٹ میں کوئی وجود نہیں ہے۔ سنی اتحاد کونسل ایک بار پھر زندہ ہو گئی ہے، اور ان کے ساتھ وہ ہے، دراصل وہ سارے لوگ پاکستان تحریک انصاف کے ہی ہیں، آزاد سیٹوں میں وہ جیت کے آئے تھے، لوگوں نے عمران خان کو کے نام پر ان لوگوں کو ووٹ دیا تھا، وہ ہے 80 لوگ۔ اب ہونے کیا جا رہا ہے، یہ سارا جو قضیہ کر رہی ہے نا حکومت، اسپیکر قومی اسمبلی نے ایک خط لکھا تھا، آپ کو پتا ہے کل ہماری اس پہ بات ہوئی تھی، چیف الیکشن کمشنر کو بھی وہ خط گیا تھا اور الیکشن کمیشن کو لکھا ہے کہ یہ جو مخصوص نشستیں ہیں، یہ جو پارلیمنٹ کا جو ایکٹ پاس ہوا ہے، جو الیکشن ایکٹ ہے قومی اسمبلی میں، اس پہ آپ نے عمل کرنا ہے، سپریم کورٹ کا جو فیصلہ اس پہ نہیں کرنا۔ اس سے بچتی ہیں 23 سیٹیں، اس کے رول کے مطابق وہ جو لاز ہیں، اسمبلی کے لاز ہیں، وہ جو ایکٹ پاس ہوا ہے اس کے مطابق وہ 23 جو لوگ ہیں وہ 3 بڑی جماعتوں میں ان کی سیٹیں تقسیم ہوں گی۔ 3 بڑی جماعتیں ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی اور JUIF۔ 15 سیٹیں ملے گی حکمران جماعت پاکستان مسلم لیگ نون کو، 5 سیٹیں ملے گی پاکستان پیپلز پارٹی کو جو کہ دوسری بڑی جماعت ہے، اور JUIF کو ملے گی 3 سیٹیں۔ سنی اتحاد کونسل کو تو 80 مل چکی ہیں پہلے ہی۔ اب بات یہ ہے کہ جو 20 سیٹیں جا رہی ہیں نا حکمران اتحاد کو، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کو، اس سے جو توازن تھا نا، وہ سارا توازن اب حکمران اتحاد کی جانب چلا گیا ہے۔ آئینی ترمیم جو مؤخر ہوئی تھی وہ اس لیے ہوئی تھی کہ اس وقت 13 ووٹوں کی ضرورت تھی حکمران اتحاد کو۔ JUI والے ان کو بڑی امید تھی مولانا فضل الرحمان مان جائیں گے، کچھ انڈیپینڈنٹ ساتھ ملیں گے، یہ معاملہ حل ہو جائے گا، لیکن مولانا چونکہ ڈٹ گئے، آج تو انہوں نے پریس کانفرنس بھی کر دی، اب تو کوئی امید نہیں ہے کہ وہ ان کا ووٹ ملے گا حکمران جماعت کو۔ حکمران جماعت نے ایک نیا راستہ یہ نکالا ہے کہ اب جو پارلیمنٹ کا اجلاس ہوگا وہ ہوگا مشترکہ، اور پیر کا دن بڑا عام ہے۔ پیر کا دن میں اس لیے کہہ رہا ہوں، آگے 2 چھٹیاں آ رہی ہیں، ہفتہ اتوار چھٹیاں ہیں، پیر کو اجلاس بلایا جا سکتا ہے اور مشترکہ اجلاس ہوگا، قومی اسمبلی کا بھی سینٹ کا بھی۔ وہ کیوں ہوگا؟ وہ اس لیے کہ اگر قومی اسمبلی کا اجلاس علیحدہ بلایا جائے، سینٹ کا اجلاس الگ بلایا جائے، یہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہونی جا رہی ہے، جس کو آپ جوڈیشل ریفارم بھی کہتے ہیں، عدالتی اصلاحاتی جو بل ہے، وہ قومی اسمبلی میں الگ لانا پڑتا ہے اور سینٹ میں الگ لانا پڑتا ہے۔ قومی اسمبلی میں الگ 2/3 اکثریت کی ضرورت ہوتی ہے اور سینٹ میں الگ 2/3 اکثریت کی ضرورت ہوتی ہے۔ 2/3 اکثریت کہیں بھی نہیں ہے حکمران اتحاد کے پاس،
اس لیے جب مشترکہ بلایا جائے گا اور یہ جو 20 نشستیں اور شامل ہو جائیں گی، اب فرق رہ گیا تھا صرف 9، جو میں نے آپ کو پارٹی پوزیشن بتائی ہے نا، صرف 9 سیٹوں کا فرق رہ گیا تھا، یہ 20 سیٹیں مل جائے گی، اس کا مطلب 11 زیادہ ہو گئی، اور اس کے ساتھ جو 8 انڈیپینڈنٹ ہے، میری اطلاعات یہ ہے کہ ان میں سے 7 کے ساتھ ڈیل ہو چکی ہے، وہ ووٹ دینے پہ ایگری ہے، اور ایک مسلم نون میں جو شامل ہوئے تھے لیکن وہ حکومتی بینچز پہ نہیں بیٹھتے تھے، ناراض ہیں، لیکن وہ بھی ووٹ یہ جو آئینی ترمیم ہو رہی ہے اس کے حق میں دیں گے۔ اب نہ تو مولانا فضل الرحمان کی ضرورت رہی ہے حکمران جماعت کو، حکمران اتحاد کو، اور نہ ہی سنی اتحاد کونسل کی۔ سنی اتحاد کونسل اور مولانا فضل الرحمان اور کچھ انڈیپینڈنٹ ملا کے کل تعداد ان کی بنتی ہے 98، اور 224 کی تعداد چونکہ چاہیے تھی حکمران اتحاد کو، یہ تعداد بڑھ کے ہو گئی ہے 233۔ اس میں 1-2 لوگ نہیں بھی آتے، ووٹ نہیں بھی دیتے، پھر بھی حکمران اتحاد کو ضرورت نہیں پڑے گی۔ میرا یہ خیال ہے، میرا یہ ماننا ہے، میرے جو باوے وہاں پہ جو بونے ہیں، جو رپورٹ لائے ہیں، وہ یہ ہے کہ منڈے کا دن بڑا اہم ہے، پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس بلا کر اس میں یہ بل پیش کر دیا جائے گا اور یہ آئینی ترمیم جو ہے یہ پاس کرا لی جائے گی۔